لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم وأهلك عدوهم من الجن والإنس من الأولين والآخرين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا. اللهم عجل لوليك الفرج واجعلنا من أنصاره وأعوانه وشيعته وخدامه ولا تجعلنا من أعدائه ووفقنا لما تحب وترضى ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين أبدا ولا تستبدل بنا غيرنا بحق محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم والعن عداهم أجمعين. ناظرین کرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. مہدویت ویبینار کے اس چوتھے سیشن میں آپ تمام حضرات کا خیر مقدم اور استقبال کرتا ہوں، اور ایک اہم بات آپ سب سے کہنا ضروری سمجھتا ہوں کہ جو سپورٹ آپ سب نے اب تک کیا ہے اور جو ہماری ہمت افزائی کی ہے، ہم اس کے لیے آپ کے تہ دل سے شکر گزار ہیں. ہمیں امید سے کہیں زیادہ اچھا رسپانس اور فیڈ بیک مل رہا ہے، اور آپ کے مشوروں کو عمل میں لانے کی ہمیں ہمت مل رہی ہے، اور حتی الامکان ہم کوشش کر رہے ہیں. جیسا کہ پہلے سیشن کے بعد کچھ ویورز کچھ ناظرین نے گزارش کی کہ جو بحث ہوتی ہے، اگر اس کا خلاصہ اور سمری پیش کی جائے تو مومنین کے لیے فائدہ مند ہوگا. لہٰذا اب ہم ہر سیشن کی ابتدا گزشتہ سیشن کے خلاصے کے ذریعے کر رہے ہیں. امید ہے کہ آپ کے لیے یہ مستفید ثابت ہو رہا ہے. آپ کی محبتوں کے ہم شکر گزار ہیں، اور اسی طرح اپنے سپورٹ سے ہماری حوصلہ افزائی کرتے رہیں. تنقید برائے اصلاح اچھی چیز ہوتی ہے، لہٰذا اگر آپ کسی امپروومنٹ اور بہتری کے لیے ہمیں کرٹیسائز بھی کریں گے، ہماری تنقید بھی کریں گے، تو ہمیں اچھا لگے گا. کل کی گفتگو کا خلاصہ کچھ اس طرح ہے کہ کل کا موضوع خصوصیات حضرت امام مہدی عجل اللہ تعالی فرجہ الشریف کا دوسرا حصہ تھا، کہ جس میں یہ باتیں سامنے آئیں. سب سے پہلے یہ کہ جب گفتگو شروع ہوئی تو شروع ہوئی اس بات سے کہ جس میں بتایا گیا تھا کہ کس طرح امام مہدی عجل اللہ تعالی فرجہ الشریف ہر امام کے فرزند ہیں، یعنی امام حسین علیہ السلام کے 9 فرزند، امام باقر علیہ السلام کے 7 فرزند، اور اسی طرح 10 امام کے پوتے ہیں، 11 امام کے بیٹے ہیں، اور اس ضمن میں کثیر تعداد میں حدیثیں موجود ہیں. دوسرا پوائنٹ یہ ڈسکس کیا گیا، مختصراً یہ ذکر ہوا کہ وہ جناب نرجس خاتون سلام اللہ علیہا، جو ایک والا مقام خاتون تھیں، قیصر روم کی بیٹی تھیں، ان کے فرزند ہیں. مختصراً صرف یہ بات آئی تھی کل. پھر تیسرا پوائنٹ یہ ڈسکس کیا گیا کہ امام مہدی علیہ السلام وہ ہیں، ان کی خصوصیات میں سے ایک خصوصیت یہ ہے کہ ان کے بارے میں ملتا ہے خفی المولد، یعنی جن کی ولادت
مخفی ہوگی بالکل اسی طرح جس طرح حضرت موسیٰ علیہ السلام کی ولادت مخفی ہوئی تھی. پھر اگلا پوائنٹ یہ ڈسکس کیا گیا جس میں امیر المومنین علیہ السلام کی حدیث کے مطابق امام مہدی عجل اللہ تعالی فرجہ الشریف کے لیے ایک طولانی غیبت ہوگی جس میں لوگ انہیں ڈھونڈنے کے لیے اور ہدایت پانے کے لیے یہاں وہاں بھٹک رہے ہوں گے اور جس میں اکثر افراد بھٹک جائیں گے. ان کی غیبت کے سلسلے میں مختصراً یہ بات آئی تھی کہ لوگوں کے درمیان مختلف قسم کی غلط فہمیاں تھیں کہ امام مہدی علیہ السلام کہاں ہیں, اور کتاب کمال الدین و تمام النعمہ کا تذکرہ ہوا جس میں شیخ صدوق علیہ رحمت و رضوان نے امام زمان عجل اللہ تعالی فرجہ الشریف کی غیبت پر تفصیلی بحث کی ہے اور انبیاء کی غیبت سے امام کی غیبت کو ثابت کیا ہے. اور پھر امام صادق علیہ السلام کی حدیث کے مطابق امام زمان عجل اللہ تعالی فرجہ الشریف ہر سال حج پر موجود رہتے ہیں, حج کے موقع پر امام حاضر رہتے ہیں خانہ کعبہ میں, اور وہ لوگوں کو دیکھتے ہیں اور پہچانتے بھی ہیں لیکن لوگ انہیں نہیں پہچان پاتے. آخر میں غیبت میں امام کا ایک گھر جس کا تذکرہ ہوا تھا کہ غیبت میں امام کا جو گھر ہے اس گھر کا نام تک حدیثوں میں موجود ہے جسے یقال له بیت الحمد, یہ حدیث ہم نے دیکھی تھی کہ وہ گھر جس کا نام بیت الحمد ہے جسے بیت الحمد کہا جاتا ہے, امام کے گھر کا نام ہے بیت الحمد, اور اس گھر میں ایک چراغ ہے جو ان کی ولادت سے جل رہا ہے اور ظہور تک جلتا رہے گا. اب آئیے آج کے موضوع کی طرف بڑھیں, اور جیسا کہ آپ جانتے ہیں آج انشاءاللہ ہمارا جو ٹاپک ہے وہ حضرت نرجس خاتون سلام اللہ علیہا اور ولادت امام زمان عجل اللہ تعالی فرجہ الشریف کے متعلق ہے. اور ہماری خوش قسمتی ہے کہ ہمارے درمیان اس موضوع پر مزید روشنی ڈالنے کے لیے محترم عالی جناب مولانا سید ذوالفقار مہدی صاحب قبلہ موجود ہیں. السلام علیکم مولانا صاحب. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. امید ہے آپ اور آپ کے اہل خانہ خیریت سے ہوں گے مولانا صاحب. الحمدللہ خیریت سے. آپ کی ذرا نوازی کیسے ہیں؟ الحمدللہ مولانا صاحب آپ کی ذرا نوازی ہے کہ آپ اس مہدویت ویبینار میں ہمارے ساتھ شامل ہوئے, اور ہمیں یقین ہے کہ آپ کے بیان سے ہمارے تمام ناظرین بہرے مند ہوں گے. ناظرین سے گزارش ہے کہ مولانا موصوف کے استقبال میں ایک بآواز بلند صلوات پڑھیں. اللہم صلی علی محمد وعلى محمد. اور آخر میں ناظرین آپ سے وہی گزارش ہر بار کی طرح کہ اپنے سوالات دا اسٹرانگ رو کے واٹس ایپ نمبر پہ اور زوم میں جو کوشچن آنسر ہے جو چیٹ کا جو باکس ہے اس کے ذریعے آپ ہمیں بھیج سکتے ہیں. بر محمد و آل محمد صلوات. اللہم صلی علی محمد و آل محمد. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ الذی کفا وسلام علی عبادہ الذین اصطفا محمد وآلہ الطاہرین لا سیما الامام المبین بقیۃ اللہ فی الارضین الحجۃ الثانی عشر الامام المہدی المنتظر صلوات اللہ وسلامہ علیہ. میں بی بی کے بارے میں کچھ بات کرنے سے پہلے ایک نقطے کی طرف توجہ دلانا چاہتا ہوں, پھر ہم اپنی شہزادی اور کہنا چاہیے کہ ہماری حقیقی اور روحانی ماں جس طرح امام کے لیے امام ہمارا سرپرست ہے, حجت خدا ہے, ولی نعمت ہے, تو اس کی والدہ اس کی مادر گرامی کی جو عظمت ہے وہ ہم سب کے لیے فخر کا سبب ہے. تو جس نقطے کی طرف میں چاہتا ہوں پہلے اشارہ کروں پھر اپنی گفتگو کا آغاز کروں وہ یہ ہے کہ امامت ایک عقیدے کا نام, اور ہم جو بات کرنے جا رہے ہیں جو موضوع پیش کرنا چاہتے ہیں وہ ایک تاریخ کے حوالے سے آپ کے سامنے ذکر کریں گے. امامت کا عقیدہ ایک ایسا عقیدہ ہے
جس کے جو ہے جڑیں قرآن اور احادیث کی گہرائی میں پائے ہیں, اور قرآن اور احادیث سے ہمارے شیعوں کے نزدیک 100% ثابت ہے, اس میں کوئی داؤت اور شک اور تردید نہیں ہے. اور اسی امامت کے عقیدے میں سے ایک عقیدہ ہے کہ جب ہم زیارت کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ سلام ہو ہمارا آپ پر, اماموں پر, کنتم فی الاسلاب الشامخ والارحام المطہرہ, اے میرے آقا, اے میرے سید و سردار, اے میرے مولا, اے میرے امام, آپ پر ہمارا سلام ہو. آپ وہ ہیں جو پاکیزہ سلبوں سے ہوتے ہوئے, اسی طرح بلند اور عظیم سلموں سے ہوتے ہوئے, پاکیزہ رحموں سے ہوتے ہوئے اس دنیا میں آئے. تو یہ بات بہت کلیئر, بہت واضح ہے کہ جو ہمارا امام ہوتا ہے اس کا باپ بہت بلند مرتبہ کا ہوتا ہے, اور جو ماں ہوتی ہے وہ طیب و طاہر ہوتی ہے. اب تاریخ میں چاہے اس کا ذکر ہو یا نہ ہو, ہمارے پاس کوئی تاریخی شواہد ہو یا نہ ہو, اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا. خداوند عالم کا جب یہ ارادہ ہوتا ہے کہ امام کو اس دنیا میں لائے, تو اللہ کو یہ اختیار ہے کہ وہ جس بہترین ظرف کا انتخاب کرنا چاہتا ہے وہ کرتا ہے, اور اسی کے ذریعے سے وہ اس دنیا میں آتا ہے. عزیزان گرامی, ہمارے پاس بی بی نرجس کے بارے میں کئی طرح کے, پانچ طرح کے, میں نے خود کتابوں میں پانچ طرح کے روایت دیکھی, لیکن جو بہت مشہور ہے اور جس کا ذکر شیخ صدوق اور علامہ مجلسی نے کیا ہے, شیخ صدوق کا کردار, شیخ صدوق کی کتابیں, شیخ صدوق کی عظمت, ان کی باتوں کا مستند ہونا, دوسری طرف علامہ مجلسی, ان دونوں کا نقل کرنا زیادہ اعتبار اس لیے رکھتا ہے کہ یہ لوگ امام زمانہ علیہ السلام سے, شیخ صدوق بہت قریب تھے, تو جو قریب تھے تو انہوں نے بغیر پڑھے ہوئے, بغیر تحقیق کے ہوئے نہیں لکھا. تو اسی لیے جب ہم ذکر کریں گے کہ بی بی نرجس کے بارے میں, تو شیخ صدوق اور علامہ مجلسی کی کتاب سے عمومی طور پر ان کی باتوں کو نقل کریں گے. ہم جب کہتے ہیں کہ بی بی نرجس خود فرماتی ہیں کہ جب بشر ابن سلیمان, جو امام ہادی علیہ السلام کی طرف سے بغداد میں ان کے لینے کے لیے اور معاملہ کرنے کے لیے گیا تھا, تو خود بی بی نے جو جملہ فرمایا ہے اسی جملے میں ایک بات ہے جس سے ہم یہ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ بی بی کی ولادت کب ہوئی, کہ بی بی, اور یہی سے ایک سوال ہوگا کہ کس شہر میں اور کہاں کی رہنے والی تھی. تو اچھا اب ذکر آیا تو یہی میں ذکر کر دوں کہ روم ایک شرقی ہے اور غربی ہے. جو شرقی ہے اور جو غربی ہے, دونوں میں فرق ہے. جو شرقی ہے روم ہے, جو آج اسکندریہ یا استانبول, ترکی اور حتی سیریا اور کچھ لیبیا اور مثلا لبنان کا علاقہ جاتا تھا, اس کو کہا جاتا تھا روم شرقی. اور جو روم غربی ہے وہ اٹلی اور ادھر اسپین وغیرہ کا علاقہ کہلاتا تھا. بی بی کا تعلق جو ہے استانبول سے ہے, اور اسی کو روم شرقی بھی کہا جاتا تھا. اور خود بی بی نے جو فرمایا ہے کہ میں 13 سال کی تھی جب میرے دادا قیصر روم نے اپنے بھائی کے بیٹے سے میری شادی طے کر دی, اور پھر اس کے بعد جو ہے سجاوٹ, بادشاہ روم کی پوتی تھیں آپ, آپ کے بابا کا نام یشوا تھا, اور آپ کی مادر گرامی کا ذکر میں نے نہیں دیکھا کتابوں میں, لیکن یہ کہا جاتا ہے کہ وہ بھی جو ہے جناب عیسیٰ کے حواریوں کے نسل میں سے تھے. اب بعض لوگوں نے کہا یشوا,
اور بعض لوگوں نے الگ الگ نام ذکر کیا ہے. خیر میں نے پہلے اسی لیے کہا تھا کہ ہم بہت نام سے ہمارے لیے بہت فرق نہیں پڑتا, ہمیں بیوی کی معرفت کے لیے خالی اتنا ہی جاننا کافی ہے کہ آپ ماں کی طرف سے اور باپ کی طرف سے دونوں کی طرف سے وہ جو ہے بڑے عظیم خاندان کی طرح, آپ بادشاہ روم کی پوتی تھی, ماں کی طرف سے آپ جو ہے جناب عیسیٰ کے حواری یشوع سے یا یوشا سے الگ الگ نام جو ہے ذکر کیا گیا ہے, وہ شاید پڑھنے میں یسوع سے سین کے ساتھ بھی آیا ہے, شین کے ساتھ بھی آیا ہے, ہے کے ساتھ آیا ہے, الف کے ساتھ آیا ہے, تو پڑھنے میں کئی طرح سے ہو سکتا ہے. ان کی ماں کی طرف سے جناب عیسیٰ کے حواریوں کی طرف سے تعلق, حتیٰ بعض لوگوں نے کہا کہ آپ جناب مریم کی چچا زاد, آپ کے بابا چچا زاد ہوا کرتے تھے. خیر تو بی بی نے فرمایا کہ میں 13 سال کی عمر میں جو ہے میری شادی طے ہوئی, اور وہ جو ہے سجایا گیا, اور حتیٰ خود بی بی نے فرمایا ہے کہ 300 اشراف, 700 فوجی, 4000 مہمانوں کو بلایا گیا, اور تخت آج ہمارے آج کے زمانے میں کہیں تو ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ بی بی کے لیے جو شادی کا منڈپ لگایا گیا اس میں جواہرات جڑے گئے, یہ گئے, اور جب اس پوتے کو لا کر کیسے روم کے بھائی کے لڑکے کو لا کے تخت پہ بٹھایا گیا اور پادری انجیل کھول کر پڑھنا شروع کرتے ہیں تو ایک زلزلہ آتا ہے اور یہ منڈپ تہس نہس ہوتا ہے, اور یہ جو پادری تھے ان کے حواس پرت ہو جاتے ہیں, وہ کانپنے لگتے تھر تھر, حتیٰ وہ کہتے ہیں کیسے روم سے کہ ہم نے یہ جو علامت دیکھی ہے اس سے ہمیں ایسا لگتا ہے کہ عیسائیت کا خاتمہ ہونے والا ہے, عیسائیت کا نام و نشان مٹنے والا ہے. بی بی کہتی ہیں کہ ہمارے دادا نے اس کو کہا کہ ٹھیک ہے اب یہ نہیں تو اس کے بھائی سے ہماری شادی کروا دی جائے, تو پھر دوبارہ اسی طرح کیا گیا اور اسی طرح کا دوبارہ حادثہ پیش آیا تو وہ سب گھبرا گئے اور ہمارے دادا اٹھ کے گھر میں چلے گئے اور انہوں نے کسی سے بات چیت بند کر. تو اگر آپ وہ دیکھیں, اور دوسری طرف میں ایک تاریخی شاہد پیش کرنا چاہتا ہوں, مورخ شہید جو ہے مسعودی, جو سنی, ایک شیعہ ایک سنی, سنی نے اس جو تاریخی جو باتیں لکھی ہیں تو اس میں لکھا ہے اس نے کہ ایک جنگ رومیوں کے ساتھ ہوئی, تو تقریباً جو ہے اگر آپ حساب کریں تو 45-46 سے لے کر 53 کے درمیان, ٹھیک ہے, یہی وہ زمانہ ہے جب ہمیں تاریخ, اگر یہ روم سے اور جنگ ہوئی, یہی وہ دور ہے, وہ زمانہ ہے جس میں بی بی وہاں سے بھیس بدل کر اس بہانے سے کہ وہ آ رہی ہیں زخمیوں کا علاج کرنے کے لیے, انہوں نے کنیزوں کے درمیان اپنے آپ کو ڈال لیا امام حسن علیہ السلام کے حکم سے, اور جب مسلمانوں کو فتح ہوئی تو بی بی اسیر ہو کر ان کنیزوں کے ساتھ اسیر ہو گئیں, اور جب یہ کنیزیں بانٹی دی گئیں تو تاریخ نے لکھا ہے کہ الگ الگ لوگوں کے حصے میں آئیں, اور آپ عمر ابن یزید جو ہے وہ لے کر آپ کو بغداد آیا, ٹھیک ہے, یہ خود کہتے میں امام کے. پھر اب آپ یہ یہاں پر روکتے ہیں, ہم دوسرے رخ کی طرف جاتے ہیں, کہتے جس رات یہ حادثہ پیش ہوا, رات کو جب میں گئی سونے کے لیے تو میں نے دیکھا کہ میرے گھر میں ایک طرف سے یشوع اور جناب عیسیٰ, اور دوسری طرف سے پہلے وہ گھر میں داخل ہوئے اور پیچھے پیچھے ان کے پیچھے پیغمبر اپنے فرزندوں کے ساتھ ہمارے محل میں آئے. میں ایک نقطے کی طرف, بڑا ظریف نقطہ ہے, اس کی طرف اشارہ کرنا چاہتا ہوں, اور وہ نقطہ یہ ہے کہ تاریخ کہتی ہے کہ قیصر روم نے 40 سیڑھیوں کا وہ سجایا تھا, تخت سجایا تھا. کہتے ہیں کہ بی بی کہتی ہے اب جب یشوع اور جناب عیسیٰ اور ان کے پیچھے پیچھے
پیغمبر اور ان کے اولاد سب آ گئے تو جناب عیسیٰ نے یشوع کو مخاطب ہو کر کہا, فرمایا کہ یہ پیغمبر آخری رسول پیغمبر ہیں اور تمہارے لیے ایک عظیم سعادت لے کر آئے کہ وہ آپ تمہاری بیٹی کا ہاتھ مانگنے کے لیے تمہارے پاس آئے ہیں, اور ایک ایسی سعادت ہے جس کا کوئی نعم البدل نہیں ہو سکتا ہے, تمہارے پاس آئی ہے, تم قبول کرتے ہو؟ اسے ہاں ہاں بے شک, یہ اتنا عظیم رشتہ قبول کرتے ہیں. اور جب رشتہ قبول کر لیا تو کہتے ہیں کہ بی بی کہتی ہے کہ میں نے دیکھا کہ ایک ممبر سجایا گیا جس ممبر کی بلندی کو 40 سیڑھیوں تک نہیں دیکھا جاتا, کہتے آسمان تک اس کی بلندیاں ہوئے. یقینی بات ہے جب فخر کائنات کا بیٹا جس کے بطن سے آنے والا ہو اس کے لیے جب عقد خانی کا ممبر سجایا جائے گا تو اس کی کوئی انتہا, اس کی بلندی کی, عظمت کی, اس کی روحانیت اور معنویت کا کوئی, یہ آپ طے نہیں کر سکیں, میں نہیں کر سکتا کہ کتنی عظمت رہے ہو. بی بی قادی کہنے میں تا انتہا آسمان تک اس کی بلندی کو دیکھتی رہے گی. پیغمبر نے خطبہ پڑھا اور اس کا جواب دیا گیا, اور یہ واقعہ میری نظروں سے اوجھل ہو گیا. جب میں صبح اٹھی تو میں نے اس خوف سے کہ اگر میں بتاؤں گی تو مجھے قتل کر دیا جائے گا, مجھے مار دیا جائے گا, میں نے اس کا کسی سے ذکر نہیں کیا. اب میں نے بعض کتابوں پڑھا کہ 14 رات کے بعد, بعض میں 4 رات گزر گئی, بیوی کہتی ہیں کہ میں نے اب دیکھا کہ میرے گھر میں جناب مریم آئی ہے اور انہی کے ساتھ ساتھ ایک عظیم خاتون جن کی جلالت و حیبت دیکھ کر میں دنگ رہ گئی, ان کے ساتھ ہزار ہزار جو ہے آسمان سے کنیزیں آئی ہیں, وہ ہمارے گھر تشریف لائیں اور جناب مریم نے مجھے مخاطب کر کے کہا, بیٹا یہ ابو محمد اور تمہارے شوہر کی ماں ہے. آج ہم جس کے لیے ایک بڑا اچھا جملہ ہے کہ بیٹا تم ان کی بہو ہو, تم جناب زہرا کی بہو ہو, یہ تمہاری ساس ہیں. جیسے ہی یہ کہا کہتے ہیں میرے وجود میں غم بھر گیا اور میں نے شکوہ بھرے لہجے سے کہا کہ بی بی آپ کا بیٹا شادی ہو گئی, مجھے اب تک دیکھنے نہیں آیا. کہ ایک بار ان بی بی نے مجھے دیکھا اور فرمایا, بیٹا میرا بیٹا کیسے تیرے دیدار کو آئے, تجھ سے ملاقات کو آئے, جبکہ ابھی تو نے مذہب عیسائیت ہی پر تو ابھی باقی ہے, تو نے مذہب اسلام قبول نہیں کیا ہے. تو بی بی نے اس کے بعد کہا کہ بیٹا تو مذہب اسلام قبول کر لے, میں اپنے بیٹے کو تیرے دیدار کے لیے بھیجوں گی. کہتے ہیں اس کے بعد انہوں نے کلمہ شہادتین کہا, کہو بیٹا اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمد رسول اللہ. اور کلمہ پڑھوانے کے بعد کہتے ہیں جیسے ہی میں نے کلمہ پڑھا انہوں نے اپنی باہیں کھول دی اور میں دوڑ کر, اگرچہ روایت میں دوڑ نہیں ہے لیکن یہ لب و لہجہ بتاتا کہ اتنا شکوہ بھرا تھا اور جب باہیں پھیلائی تو دوڑ کر چپک گئی اور گلے لگ گئیں. اور کہتے وہ اس طرح گلے لگانا کا انداز تھا کہ میرے وجود میں ایک ٹھنڈک محسوس ہوئی اور میں نے اپنا شکوہ کہہ دیا. تو بی بی نے فرمایا, بیٹا آج ہی میں جا کر اپنے بیٹے کو تیرے پاس بھیجتی ہوں. کہتے ایک طرف یہ خواب میں نے دیکھا, اور خواب دیکھنے کے بعد جب صبح ہوئی تو میرے وجود میں ایک نئی تازگی تھی, میرے وجود میں ایک نیا دن تھا, ایک نئی شگوفائی تھی, اور اس دن میں نے الگ طرح کی فرحت محسوس کی. اور اس واقعے کے بعد سے جو قابل ذکر ہے, میں مسمحل ہو رہی تھی یہاں تک کہ میرے دادا نے ہر طرح کے جو ہے طبیب کو بلایا دکھایا لیکن میں شفا نہیں پائی. اور ایک دن میرے دادا نے مجھ سے پوچھا تو میں نے ان سے کہا کہ مجھے لگتا ہے کہ اگر آپ مسلمان قیدیوں کو ٹارچر کرنا بند کر دیں
پر ظلم سزا ہے تو شاید جناب مریم اور عیسیٰ ہم پر کرم کریں. کہتے ہیں میرے دادا نے میرے کہنے پہ روک دیا ظلم کرنا, تو میں نے دوسرے دن تھوڑا کھانا کھایا اور تھوڑی فرحت دکھائی تو میرا دادا بہت خوش ہوا اور ان کے ساتھ اچھا سلوک کرنے لگا. کہتے ہیں اس کے بعد مسلسل جناب امام حسن عسکری علیہ السلام میرے دیدار کو آتے تھے, اور ایک دن جب وہ آئے ملنے کے لیے تو میں نے شکایت کیا کہ آپ مجھ سے ملنے اتنے دن نہیں آئے, تو بالکل وہی جواب امام نے دیا جو جناب شہزادی نے فرمایا کہ تم عیسائیت پر باقی تھی اس لیے میں نہیں آیا تھا, اب جب تم نے اسلام قبول کر لیا ہے تو میں ہر روز تمہارے دیدار کے لیے آؤں گا, یہاں تک کہ اللہ ہمارے لیے ظاہری ملاقات کے اسباب فراہم کر دے. پھر بی بی کہتی ہے کہ ایک دن ایسا آیا کہ امام نے فرمایا کہ وہ وقت آ گیا ہے کہ جب تم یہاں سے روم سے نکل کر سامرہ ہو, اور بی بی اسے فرمایا کہ دیکھو کل تمہارا دادا لشکر بھیجنے والا ہے مسلمانوں سے جنگ کے لیے, اور تم کنیزوں کے درمیان ایسے کپڑے پہن کے ایسی شکل بنا کر کنیزوں کے درمیان اپنے آپ کو ملا لو, اپنے آپ کو ڈال دو, اور اس بہانے سے کہ تم جنگی زخمیوں کی تیمارداری کرنے جا رہے ہو ان کے ساتھ چلی جاؤ, اور ایسا ہوگا کہ مسلمان فتح یاب ہوں گے تو تمہیں اسیر کر لیا جائے گا, اور ہم پھر وہ سارے ماجرے امام نے سمجھا دیا کہ تمہیں جو ہے قید کر کے لے جایا جائے گا, اور پھر جب تمہیں اس بازار میں لے جائے گا تو ہم اپنا نمائندہ بھیج کر تمہیں. اب یہاں تک جو ہے بی بی کہتی ہیں کہ وہ خود انہوں نے بی بی نے بشر ابن سلیمان کو یہ واقعہ بتایا. اب یہاں سے دوسری طرف سن لیجئے, اور پھر ہم آتے ہیں بی بی کی چند صفات کے بارے میں بات کرتے ہیں. کہتے ہیں کہ بشر ابن سلیمان کہتے ہیں کہ رات ہو رہی تھی کہ امام کا غلام کافور میرے دروازے پہ آیا, دق الباب کیا, دق الباب کرنے کے بعد جب میں وہاں آیا باہر نکلا تو دیکھا کہ امام کا غلام حاضر, اس سے کہا کہ امام ہادی نے تمہیں یاد کیا ہے اور ابھی بلایا. کہتے ہیں میں گیا وہاں پر, گیا امام کے گھر, کپڑا پہنا گھر امام کے گھر گیا. جب امام کے گھر گیا تو دیکھا کہ امام حسن عسکری علیہ السلام, اسی طرف امام حسن امام, اور روایتوں میں ہے کہ پردے کے پیچھے جناب حاکمہ خاتون بھی موجود تھی. کہتے ہیں میں جب امام کو سلام کر کے بیٹھ گیا تو امام نے فرمایا اے بشر تم انصار قبیلے سے تعلق رکھتے ہو, ہمیشہ تم نے اہل بیت کی محبت اور ہمیشہ اہل بیت کے وفادار رہے ہو, ہم تمہیں ایک عظیم سعادت سے سرفراز کرنا چاہتے ہیں, ہم تمہیں ایک عظیم سعادت عطا کرنا چاہتے ہیں اس ولایت کی بنا پر جو تمہارے خاندان میں اب تک وفاداری جو پائی تھی اس کے لیے. اور پھر امام نے کہا ایک تھیلی 220 درہم, حتیٰ تھیلی کا رنگ بھی پیلا لکھا گیا ہے, وہ دیا اور ایک رومی زبان میں خط لکھا, خط کو مہر بند کیا اور فرمایا جاؤ بغداد, اور بغداد میں فلاں دن اس پل کے اوپر پہنچ جانا, اس جب پل پہ پہنچ جاؤ گے تو اس وقت عمر ابن یزید ایک کشتی میں کنیزوں کو لے کر آئے گا, تم پل کے باہر بنی عباس کے لوگوں کو اور کچھ جوانوں کو دیکھو گے جو ان کنیزوں کو خریدنے کے لیے کھڑے ہو گئے ہیں, تم اس ان خرید بیچنے والوں میں عمر ابن یزید کو تلاش کرنا اور ڈائریکٹلی کوئی بات نہ کرنا, پہلے اس سارے منظر کو دیکھنا, دیکھنا کہ اس کے پاس ایک کنیز ہے جو دو موٹے ابریشم کے کپڑے پہنے ہوئے ہے اور پوری طرح سے حجاب میں ہے, اور کوئی بھی اس کو دیکھنا چاہتا ہے تو شدت سے منع کرتی ہے اور اس کو اپنی زبان میں ڈانٹتی ہے اور کہتی ہے مجھ سے دور رہو, میرے قریب نہ آؤ, اور یہ جو ہے تم دیکھتے رہنا دیکھتے رہنا یہاں تک کہ جب تمہیں یہ منظر دکھائی دے کہ وہ کنیز کسی کو جو بھی خریدنے آتا ہے اس کو منع کرتی, کہتے نہیں میں تمہارے ہاتھ ہرگز یہ قبول نہیں کروں گی, اور اس وقت جو ہے تم دیکھتے رہنا یہاں تک کہ یہ ایسا منزل پیش آ جائے, ایسی صورت پیش آ جائے کہ وہ اپنے قریب کسی کو نہ آنے دے اور کہے کہ اگر کوئی میرے قریب آیا
تو اپنی جان دے دوں گی, تمہارا پیسہ برباد ہو جائے گا, ایسے وقت میں تم اس کے قریب جانا. اور کہنا کہ آپ کہہ رہی ہیں کہ میں اس وقت تک کسی کے ہاتھ میں اپنے ماں بیچنے کو راضی نہیں ہوں گی جب تک کہ میں اس کے اخلاق کو, اس کے کردار کو, اس کی پاکیزگی کو نہ جان لوں. جب یہ دیکھنا تو تم یہ خط لے کر ان کے پاس جانا اور اس جو ہے بیچنے والے سے کہنا, بھائی دیکھو میں ایک خط اس لایا ہوں اس کے لیے رومی زبان میں, اس خط میں جس نے خط لکھا ہے اس نے اپنے کردار اور اپنے اخلاق اور برتری کے بارے میں لکھا ہے, آپ ان کو دے دیجیے. اگر وہ یہ خط پڑھ کر چاہیں گی تو میں معاملہ کر لوں گا اور ہم معاملہ کر کے ان کو لے لیں گے, اور اگر وہ راضی نہیں ہوں گی تو ہم اس معاملے سے منصرف ہو جائیں گے. عمر ابن یزید دیکھ رہا تھا صبح سے کہ وہ ہرگز راضی نہیں ہو رہے. ایک بار اس نے کہا تم ٹھیک کہتے ہو, چلو. کہتے میں یہ جب کہا تو میں وہ خط لے کر ان بی بی کے پاس گیا اور یہ خط ان کو دیا. جیسے ہی انہوں نے خط لیا, دیکھا, انہوں نے اس کو چومنا شروع کر دیا, یہاں تک کہ ان کی آنکھوں سے آنسوؤں کی جھڑی لگ گئی. جب میں نے یہ دیکھا تو پھر انہوں نے مخاطب کر کے فرمایا عمر بن عزیز سے کہ اے عمر, مجھے اسی کے ساتھ بیچ دے, اور اس کے علاوہ میں ہرگز قبول نہیں کروں گی کہ میں کسی سے کہ ہاتھوں بیچو جاؤں اور میں اپنی جان گنوانا دینا گوارا کر لوں گی, لیکن اس طرح کی چیز پسند نہیں کروں گی. اب تیرے پاس یہی راستہ ہے کہ تو اس سے معاملہ کر لے. عمر ابن یزید کہتا ہے, بشر کہتے ہیں کہ میں نے اس سے معاملہ کیا اور وہ اسی رقم پر راضی ہو گیا جو امام نے دیا تھا. میں نے وہ تھیلی دی اور بی بی کو لے کر روانہ ہو گیا اس بغداد میں, اس جگہ پر جہاں میں نے اپنے قیام کا انتظام کیا تھا. کہتے ہیں میں وہاں پر پہنچا بی بی کو لے کر, اور بی بی نے خط نکالا, چومتی تھی, آنکھوں سے لگاتی تھی. کہتے ہیں یہ منظر دیکھ کے میں حیرت زدہ ہو گیا, بہت تعجب میں پڑ گیا. ایک لڑکی جو روم سے قید ہو کر آئی ہو, اسیر ہو کر آئی ہو, جس نے اتنی مصیبتیں اٹھائی ہو اور کم سے نہیں بھی. میں نے کہا کہ تاریخ کہتی ہے کہ 13 سال کی تھی جب شادی ہوئی, اور 2 سال اور ہمارے وہاں تاریخ ملتی ہے کہ 15 سال کی عمر میں امام حسن علیہ السلام سے شادی ہوئی اور 21 سال کی عمر میں بی بی اس دنیا سے رخصت ہو گئی. یہ تو آپ سوچئے اس عمر میں جب اس نے یہ دیکھا کہ اتنا اس خط سے لگاؤ ہے, عشق ہے, محبت ہے, اور اتنی بے چینی کا اظہار کر رہے ہیں, تو اس نے پوچھا آپ یہ خط کے مالک کو کیسے جانتے ہیں, آپ کو کیسے پتا یہ کون ہے, آپ نے اب تک ان کو دیکھا نہیں, آپ نے ان کو جانا نہیں, اور پھر بھی آپ اس طرح جو ہے اس خط کے ساتھ پیش آ رہی ہیں. تو بی بی نے جواب میں فرمایا تم کیسے اہل ولایت والے ہو, کیسے ولایت والے ہو جس کے پاس اماموں کی عظمت کا اندازہ نہیں ہے, جن کے پاس حقیقی ولایت نہیں ہے, ان کو اندازہ نہیں ہے ولایت کیا حقیقت ہوتی ہے, ولایت کیا ہوتی ہے. کہا تم کو نہیں پتا, تم نہیں جانتے ہو, اور تم جان بھی کیسے سکتے ہو, جس کے پاس معرفت ہے وہی جان سکتا ہے, اور اگر تم جاننا چاہتے ہو تو میں اپنا ماجرا سنا دوں. بشر نے کہا کہ ہاں بالکل آپ سنا دیجئے, کہ میں سننا چاہتا ہوں کہ آپ عربی فصیح بولتی ہیں جبکہ آپ روم سے تعلق رکھتی ہیں, اور آپ کے پاس اتنی معرفت امامت کے بارے میں, ولایت کے بارے میں کہاں سے آ گئی. تو بی بی نے فرمایا کہ جو تم کہہ رہے ہو, تم ولایت اور امامت کو صحیح طور سے نہیں سمجھ سکے ہو, امامت کا عہدہ بہت بلند ہوتا ہے. اب میں تمہیں اپنا ماجرا بتاتی ہوں. انہوں نے نکاح ہونے کا پورا ماجرا سنایا, پھر امام حسن علیہ السلام سے ملاقات کا, اور پھر امام دسویں امام کے اس خط کا وہ سارا واقعہ سنایا, اور کہا دیکھو اس طرح میں اس کفر اور شرک کے ملک سے نکل کر توحید کے پرچم کے تلے آ گئی. بی بی نے اس کے بعد جب آپ سامرہ پہنچی, یہی بشر ابن سلیمان کہتا ہے کہ امام مہدی کے گھر لے گیا, بی بی نے سلام کیا, تو جیسے ہی سلام کیا امام نے جواب دیا اور فرمایا آپ دیکھیں
یہاں سے آنا چاہتا ہوں, بی بی کی عظمت آپ دیکھیں. جیسے ہی آپ نے سلام کیا, امام نے جواب دیا اور فرمایا کہ چاہو تو میں تمہیں ایک بشارت دوں اور چاہو تو 10,000 درہم تمہیں عطا کروں. تو بی بی نے فرمایا کہ مجھے 10,000 درہم نہیں چاہیے, مجھے آپ خوشخبری سنا دیجیے. فرمایا خداوند عالم تمہیں ایک ایسا بیٹا عطا کرے گا جو کائنات پر حکومت کرے گا اور جس کی حکومت آج تک دنیا نے دیکھی نہ ہو, ایسی حکومت جس کو دنیا نے آج تک نہیں دیکھی. وہ اس ظلم سے بھری ہوئی دنیا کو عدل و انصاف سے بھر دے گا جس طرح وہ ظلم اور جور سے بھر چکی ہوگی. پھر آپ نے فرمایا امام مہدی نے کہ کیا تم نے نہیں دیکھا کس طرح اللہ نے اسلام کو عزت بخشی ہے اور عیسائیت کو ذلت نصیب ہوئی. تو آپ کی معرفت آپ دیکھیے, کیا خوبصورت جملہ آپ نے فرمایا کہ آپ مجھ سے بہتر جانتے ہیں, میں کیا آپ کو بتا سکتی ہوں. جس شخص کو پہلے سے ساری چیزوں کا علم ہو اس کو میں اپنی زبان سے کیا بتا سکتا ہوں. آپ دیکھیں بی بی کی معرفت امامت کے بارے میں کیا تھی. ایک یہ, دوسرا ادب. دیکھیں یہ ایک بڑی چیز ہوتی ہے, میں امام بی بی کے ادب کے بارے میں ذکر کرنا چاہتا ہوں. دسویں امام نے اپنی بہن کو بلایا اور جناب حکیمہ خاتون کو, اور ان سے فرمایا کہ بہن اس کو لے جاؤ, نرجس کو لے جاؤ, انہیں اسلام کے آداب سکھائیے. یہ وہی ہے جن کے بارے میں بات کرتا تھا, یہ ہمارے آخری قائم کی مادر گرامی ہیں اور یہ ہمارے بیٹے حسن عسکری کی زوجہ ہیں جن سے اللہ ایک ایسا بیٹا عطا کرے. بی بی انہیں اپنے گھر لے گئی. میں صرف دو چیزیں ذکر کرنا چاہتا ہوں, آپ دیکھیے تاکہ انسان کو اندازہ ہو کہ بی بی کی عظیم صفت کیا تھی. ادب, قرآن میں اللہ نے اپنے رسول کے لیے فرمایا, یہ جملہ پیغمبر نے بھی فرمایا اور قرآن میں بھی آیا. پیغمبر فرما دیتے تھے ادبنی ربی فاحسن تادیبی, خداوند عالم نے مجھے ادب سکھایا. اور ظاہر سی بات ہے اس سے بڑھ کر کون ادب سکھا سکتا ہے جو خدا کسی کو ادب سکھائے. تو بس میرا ادب خوبصورت ادب, میں بہت مؤدب انسان ہوں. تو ادب, ایک اور حدیث سنانا چاہتا ہوں تاکہ آپ اس کی عظمت کا اندازہ کر سکیں. کہ تاریخ نے لکھا ہے, تاریخ کا ایک جملہ ہے کہ امام صادق علیہ السلام نے کسی سے فرمایا کہ اگر تمہاری زندگی کا 2 دن تمہیں ملے, اللہ کہہ دے تم سے, تمہیں بتا دے کہ تم 2 دن اور تمہاری زندگی کا باقی رہنا ہے, 2 دن میں جو کرنا چاہو کرو, تو کیا کرو گے؟ آپ دیکھیے امام اس راوی سے کیا کہنا چاہتے تھے. امام فرمایا اگر اللہ تمہیں خبر کر دے کہ تمہاری زندگی کا 2 دن باقی ہے تو اس 2 دن میں تم کیا کرو؟ اسے کہا مولا آپ بتائیے. تو فرمایا کہ میں تم سے کہوں گا 1 دن پورا خرچ کرنا ادب سیکھنے, 1 دن تمہیں جو چاہے کرنا لیکن 1 پورا دن ادب سیکھنے پہ خرچ کرنا. تو آپ اندازہ لگا لیجئے کہ بھئی یہ ادب کس قدر ویلو رکھتا ہے, کس قدر قدر و قیمت رکھتا ہے کہ اللہ اپنے رسول سے کہتا ہے. اور امام فرماتے ہیں اگر اللہ تمہیں 2 دن کی زندگی دے کہ 1 پوری دن ادب سیکھنے ملا. آپ جب ان کے وہاں گئی تو جناب نرجس خود کہتی ہے کہ میں ان کے جب گھر گئی, ظاہراً یہ شادی کے بعد کا واقعہ ہے, جب امام حسن علیہ السلام کے گھر گئی اور میرا نرجس سے سامنا ہوا تو بی بی نے آگے بڑھ کے فرمایا اے ہماری شہزادی, آپ مجھے اجازت دیں کہ میں آپ کی جوتی اتار دوں. جبکہ جناب جو ہے حکیمہ خاتون نے یہ دیکھا تو فرمایا نہیں نہیں بیٹا, نہیں,
حق تو یہ ہے کہ مجھے تمہاری جوتی اتارنی چاہیے, تم ہماری شہزادی ہو, تم اس گھر کے میں ایسا وارث عطا کرنے والی ہو جو کائنات کا سردار ہوگا, تو حقیقت میں مجھے تمہاری خدمت کرنا چاہیے, تمہیں میرا فرمایا نہیں, آپ بزرگ ہیں, آپ کا احترام الگ حیثیت رکھتا ہے. ایک واقعہ یہ, اسی طرح دوسرا واقعہ ادب کا میں ذکر کرنا چاہتا ہوں. آپ دیکھیے, وہ یہ ہے کہ جب جس رات امام زمانہ علیہ السلام کی ولادت ہوئی تو امام حسن علیہ السلام نے اپنی پھوپھی کو بلوایا تھا, تو کہتی ہیں کہ میں جب امام حسن علیہ السلام کے سامنے کے گھر گئی تو مجھے مخاطب کر کے, جب جناب نرجس نے مجھے مخاطب کیا تو یہ کہہ کر مخاطب کیا کہ آپ ہماری شہزادی ہیں یا سیدتی, تو جناب میں آپ کی خدمت کرنا چاہتی ہوں, میں آپ کی خدمت کرنا چاہتی ہوں. جب جناب حکیم نے یہ سنا تو فرمایا نہیں بیٹا, میں آئی ہوں تمہاری خدمت کرنے کے لیے, تم سے خدمت لینے کے لیے نہیں آئی. تو آپ دیکھیں ادب, امام کی ماں ہونے والی ہے, اس گھر میں یہ آئی تھی بادشاہ روم کی پوتی تھی, پرنسس تھی, اس کے باوجود خاندان عصمت میں جب آئیں تو ادب اس قدر ان کے پاس تھا کہ جناب حکیمہ خاتون خود تعجب سے کہتی نہیں بیٹا تمہیں نہیں کرنا چاہیے, میں تمہاری خدمت کروں. یہ ایک بات. پھر اسی میں سے میں آپ کے سامنے ذکر کرنا چاہتا ہوں ایک اور صفت, اور ہم آئے اور امام زمان علیہ السلام کے بارے میں بات کریں. مجھے چند اعتراض کے بارے میں بات کرنا تھا, شاید وقت کم ہو جائے گا اس لیے اب بات چھوڑ دیتا ہوں وہیں پر, کہ ان کی زیارت میں ایک بڑا عجب جملہ ملتا ہے بی بی نرجس, اور وہ کیا ہے, جب ہم سلام کرتے ہیں تو اس میں یہ بھی سلام کا جملہ ہے کہ ہمارا سلام ہو آپ پر, کہ آپ نے حفظ دی اسرار اللہ, آپ نے راز خدا کو محفوظ رکھا, واحسن تلکفالا, اور آپ نے اپنے لال کی بہت اچھی طرح سے پرورش کی. میں کہتے ہیں امام حسن عسکری السلام نے 15ویں کی شب میں جناب حکیمہ خاتون کو پیغام میں جا کے پھر بھی ماں آج ہمارے گھر میں آپ گزاریے, اس لیے کہ آج وہ بچہ اس دنیا میں آنے آیا ہے جو موعود الامم ہے, جو ساری دنیا کو اللہ تعالیٰ نے وعدہ کیا. تو بی بی کہتی میں نے پوچھا کس سے, کس سے, تو فرمایا کہ نرجس سے. تو کہا بیٹا میں تو کوئی حمل کے آثار نہیں دیکھ رہی ہوں. کہا پھوپھی اماں آپ رہیے, جلدی نہ کیجیے, اللہ کا حکم آج ہی وہ حکم رونما ہونے والا. میں نے ایک روایت دیکھی خصال میں کہ انہوں نے نقل کیا ہے شیخ صدوق نے کہ جناب حکیمہ خاتون کہتی ہیں میں بی بی کے پاس, بی بی نرجس کے پاس بیٹھ گئی اور دیکھا وہ آرام سے سو رہی ہیں, آرام سے سو رہی, ایک کروٹ بھی نہیں لے رہی, نہ ہی کوئی ان کے وجود میں کوئی حرکت دیکھی میں نے. میں غور سے دیکھتی رہی یہاں تک کہ صبح ہونے کو تھی کہ اچانک میں نے دیکھا کہ جناب نرجس چونک کر اٹھی. تو کہتے میں نے ان کو گلے سے لگا لیا, اور جب گلے سے لگا کر کہا بیٹا کیا بات ہے, تو پلٹ کے فرمایا شہزادی وہ امام نے جو خبر دی تھی اس کے آثار میں اپنے وجود میں محسوس کر رہی ہوں. کہتے اتنے میں امام حسن عسکری علیہ السلام کی آواز آئی, پھوپھی اماں سورہ نازلنا پڑی ہے, اگرچہ بعض روایت ہم کچھ اور بھی ہے لیکن میں نے یہ ہے اس تفسیر ہے کنز الدقائق میں یہ دیکھا سورہ نازلنا کے جا فضیلت ہے وہاں ذکر ہے کہ فرمایا اے پھوپھی اماں سورہ نازلنا پڑی. کہتے میں نے سورہ نازلنا پڑھنا شروع کیا, بی بی کے اوپر سورہ نازلنا پڑھ کے دم کر رہی تھی کہ اچانک میرے ان کے درمیان میں ایک فاصلہ ہو گیا, ایک پردہ ہو گیا, اور پھر جب پردہ ہٹا تو میں نے دیکھا ایک بچہ جو ہے زمین پر سر رکھے ہوئے گواہی دے رہا ہے, سورہ نازلنا پڑھ رہا ہے, اور اس نے مجھے سلام کیا.
تو میں خوفزدہ ہو گئے. یہ اس روایت میں پایا جاتا ہے. تمام اس دنیا میں آ گئے, اور جب اس دنیا میں آ گئے تو امام نے آواز دیا کہ پی اما میرے بچے کو لائے. یہ مختصر واقعہ ہے. اب ایک دو اعتراض کے بارے میں جانا چاہتا ہوں, اور یہ اعتراض آج دشمنوں کی طرف سے کیا جاتا ہے. پہلا اعتراض تو امام کی مادر گرامی کے اوپر. فرمایا کہ کائے کی جنگ, کب جنگ ہوئی, جنگ تو ہوئی نہیں. اور اسی لیے میں نے شروع میں کہا تھا, خود مسعودی نے تاریخ میں لکھا ہے کہ یہ 48 یا 49 سے لے کے 53 کے درمیان مسلمانوں اور رومیوں سے جنگ ہوئی. ایگزیکٹلی وہی زمانہ ہے جو بی بی وہاں سے اپنے گھر سے نکل کر یہاں ہے, ایگزیکٹلی وہی زمانہ. دوسری بات میں جو کہنا چاہتا ہوں میں آپ کے سامنے, وہ یہ کہ ایک اعتراض یہ ہے کہ بھائی اسیر ہو کے آئی تھی تو رومیوں نے بعد میں مطالبہ کیوں نہیں کیا. تو آپ کی خدمت اقدس میں یہ ذکر کر دیں کہ دیکھیے مسلمانوں سے جو لڑائی ہوئی تھی تو کیا ہوتا, میں نے کہا ایک یہ جو ہے روم مشرقی تھا اور ایک روم مغربی تھا. روم مشرقی کو تہس نہس کر دیا, اصل مسلمانوں نے اس کو تہس نہس کر دیا. اب جو لوگ قید ہو کر آ گئے ان کے کوئی پوچھنے والا نہیں تھا. اچھا وہ بھی آپ دیکھ لیجیے, آج اگر کوئی حکومت باقی رہے چلے تو یہ مطالبہ تو قیدی کو بدلو, لیکن جب حکومت ختم ہو جائے مٹ جائے اس کے آزاد تو کوئی آ کے کہے گا کوئی قیدیوں کو واپس کرو. تو یہ جو اعتراض ہے کہ اعتراض میرے بھائی وہاں مطالبہ کیا جاتا ہے جہاں کوئی چیز باقی ہو. جب کوئی چیز باقی نہیں ہوتی ہے تو وہاں پر مطالبہ کیسے ہوگا, یقیناً اس میں کوئی مطالبہ نہیں ہوتا. دوسری بات, ایک اور اعتراض جو ہے بی بی کے نام کے بارے میں, آخر بی بی کا نام کیا ہے, نرجس, علیکا, سوسن, خمت, سیقل یا کچھ اور. حتیٰ بعض جگہ تو ملیکا بھی ہے, بعض پرانی کتابوں میں ملیکہ یا مالیکا یہ جو بھی ہو ملکہ, ملیکا بھی آیا ہے. ہوتا یہ جو ہے یورپ کے مورخوں نے ملیکا کا جو معنی کیا ہے وہ دو, وہ ایک معنی کیا ہے کہ صاحب خط, جو خط والی ہو. اب یہ خط والی کا ترجمہ آپ یہی کہہ سکتے ہیں کہ امام کا خط ان کو ملا تو یہ اسی سے ایک نسبت پیدا ہو گئی. وہ نام غیب کے پردے میں ملیکا رکھا گیا. ایک نام ہم جو ملکہ سے سمجھتے ہیں پرنسس, خود آج یہی یورپ کے مورخوں نے لکھا ہے کہ ملیکا کے ایک معنی جو ہے ملیکہ مصغر ہے اور مؤنث ہے. اور یہ جیسے ملک ملک بادشاہوں کو کہا جاتا تھا, پرنسس کو پرنس کو کہا جاتا تھا, ملیکہ کہا جاتا تھا, ملیکہ کہا جاتا تھا پرنسس کو. تو ایک یہ خود ایک جگہ میں نے فضل ابن شازان کی روایت میں دیکھا ہے, جب کسی نے پوچھا کہ آخر امام کی مادر گرامی کا کیا نام ہوگا تو امام رضان نے پانچ نام بتایا. آپ اندازہ کیجیے اب یہ جو پانچ نام بتایا کیوں بتایا, بہت واضح بات ہے, بہت معقول بات ہے. وہ معقول بات کیا ہے, معقول بات یہ ہے کہ جس امام کو دنیا کا ہر انسان خاص طور سے اسلامی مملکت میں پتا تھا کہ یہ وہ امام ہے جو دنیا میں سے ظلم و جور کو ختم کر دے گا. اور ایک کے بعد ایک رسول اللہ سے حدیثیں آ رہی تھی, اماموں سے حدیثیں آ رہی تھی, میرا 12واں جانشین ہوگا, امام حسین کہتے ہیں میرا 8واں ہوگا, 10ویں امام کہہ رہے ہیں کہ میرے بار 3را ہوگا, امام حسین کیسے کہہ رہے ہیں کہ میرا ورژن ہوگا, یہ سب تو پتا ہے. تو اب یہ جو امام کو 10ویں امام کو لے گئے تھے سامرہ اور امام حسن اس کے قید میں رکھا ہو, اس کے پیچھے راز کیا تھا, ایک ہی ان کو اس طرح قید میں رکھو کہ 12ویں کا وجود کا ہونے پر. وہ تو یہ جو ہے نور خدا کو اپنی فوکس سے گزرنا چاہتے تھے, لیکن اللہ چاہتا تھا وہ مکمل کرنا. تو ظاہر سی بات ہے خالی ایک سے ایک کے سے نہیں ہو سکتا تھا یہ, جب تک کہ اس ماں کو بارے میں بھی اس احتیاط کا
خیال نہ رکھا جاتا. یہ خداوند عالم کا اہتمام تھا کہ روم سے امام زمانہ صاحب کی ماں آئے جس کی بھنک بھی عباسی خلفاء کو نہ. دوسری طرف سے اماموں نے ایک نام سے پکارا ہی نہیں ان کو, کہا کبھی ان کو سوسن کہا جاتا, کبھی ریحانہ کہا جاتا, کبھی نرجس کہا جاتا تھا, کبھی خمد کہا جاتا, کبھی سیکل کہا جاتا تھا. اس کا مطلب ہی کیا ہے؟ تاکہ یہ جو لوگ تلاش کر رہے ہیں, سازشیں کر رہے ہیں, ان کی سازشوں کو ناکام بنایا جا سکے. یہ تھی میں نے آپ کے سامنے ایک مختصر سی تاریخ پڑھی ہے. یہ تاریخ امام زمانہ علیہ السلام کی مادر گرامی کی اور امام علیہ السلام کی ولادت کے بارے میں تھی. چند اعتراض میں نے بہت مختصر سا آپ کے سامنے ذکر کیا ہے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. میں آپ کے اعتراض سننے کے لیے تیار ہوں. فرمائیے اگر کوئی اعتراض ہے یا سوال ہے آپ فرمائیں. بہت بہت شکریہ مولانا صاحب. سوالات اعتراض تو نہیں, بہرحال سوالات کچھ ہیں. اعتراض ویسے الحمدللہ دو تین سوال ہیں, اس میں سے دو سوال تو یعنی بالکل ملتے جلتے ہیں. ایک جناب قاسم سید صاحب نے پوچھا ہے واٹس ایپ کے ذریعے, سیف حیدر صاحب نے بھی وہی سوال زوم کے ذریعے پوچھا ہے کہ پلیز تھرو سم لائٹ آن دا فیملی آف امام زمان, ہز وائف, ہز چلڈرن. کیا خود امام زمان علیہ السلام کے نکاح اور ان کی اولاد کے سلسلے میں بھی کوئی روایت موجود ہے؟ دیکھیں ہمارے پاس ایک ہی روایت موجود ہے جو جزیرہ خزرہ کے بارے میں, چونکہ خبر واحد ہے. اور ایک جگہ میں نے البتہ ہی دیکھا ہے اب قریع الحسان بھی شاید جو ہے, مجھے جہاں تک یاد ہے پہلا جو یا دوسرا جو انہوں نے امام سے ملاقات کا ذکر کیا ہے, ملاقات کا واقعہ بتایا ہے, اس میں بھی ان کی حکومت, ان کی اولاد کا ذکر ہے. لیکن یقین سے کہنا, ہم زیارتوں میں پڑھتے ہیں, بعض زیارتوں میں آیا ہے جملہ اور بعض مثلا دعاؤں میں بھی یہ جملہ ملتا ہے, لیکن یقین سے ہمارا یہ کہنا کہ امام کی زوجہ کون ہے اور امام کی اولاد کون کون سی ہے, میں نے کہا علامہ مجلسی نے ایک روایت نقل کیا ہے, لیکن ہم چونکہ حدیث واحد ہے یقین سے نہیں کہہ سکتے اگرچہ وہ روایت موجود ہے. جی آپ کا دوسرا سوال سن لیں. دوسرا سوال مولانا صاحب یہ ہے اور یہ بھی واٹس ایپ کے ذریعے آیا ہے کہ آر دیر اینی ریکارڈز آف دا لائف آف جناب نرجس خاتون سلام اللہ علیہا آفٹر دا برتھ آف امام مہدی اجل اللہ تعالیٰ فرجہ الشریف, یعنی امام زمان کی ولادت کے بعد میں, یعنی ان کی والدہ ماجدہ کے ان کی حیات کے. ہمارے پاس دو روایتیں موجود ہیں. ایک روایت یہ ہے کہ آپ اگر امام 255 میں پیدا ہوئے, اور میں نے آپ اگر اسی تقریر میں کہا تھا کہ 15 کی عمر میں بی بی کی شادی امام حسن عسکری علیہ السلام سے ہوئی, اور 21 کی عمر میں بی بی کی وفات ہو گئی یا شہادت ہو گئی. اب آپ سوچئے کہ 255 میں امام پیدا ہوئے ہیں, 255 میں امام پیدا ہوئے, اور بعض تاریخ کہتی ہے کہ امام حسن علیہ السلام کی زندگی کی میں ہی بی بی کا انتقال ہو گیا تھا, وفات ہو گئی تھی. بعض یہ ہے کہ نہیں, امام کی وفات کے بعد بی بی نے وفات کی ہے, امام کی شہادت کے بعد امام نے وفات کی ہے. تو اب جو ہمارے پاس تاریخ میں ملتا ہے کہ امام کی ولادت کے بعد ان ظالم بادشاہوں نے, عباسی بادشاہوں نے امام حسن عسکری کو پھر سے قید میں ڈال دیا تھا, تو اس وقت بی بی نے ساری ذمہ داری اپنے سر لے لی. اور اس وقت تھوڑی سی آپ کو تاریخ میں ملتا ہے کہ انہوں نے, جیسا کہ زیارتوں میں, میں نے کہا زیارت میں یہ جملہ ملتا ہے کہ آپ نے راز خدا کی حفاظت کی. اب یہ راز خدا کی حفاظت کی, اس کا مطلب ہی ہے کہ امام نہیں ہے, امام قید خانے میں ہے, اور امام زمانہ علیہ السلام کی جو تربیت ہے اور جو ان کی کفالت ہے, ان کی پرورش ہے, وہ بی بی نے راز ہی میں رہنے دیا, اس طرح کے سے انتظام گیا. دوسری جو ہے یہ اسی حضرت کا جملہ ہے, قد احسنت الکفالہ, آپ نے
امام کی تربیت بہترین طرح سے کی. وہ جیسے پتہ چلتا ہے کہ امام کی غیبت میں بیوی نے اس طرح اپنے بچے کی دیکھ بھال کی. اس کے بعد ایک طرح تاریخ میں نے دیکھا کہ جب امام کی شہادت ہو گئی تو بیوی کو قید کر کے لے گیا, لے جایا گیا, اور جو اس وقت قاضی القضات تھا اس کے گھر پہ رکھا گیا یہاں تک کہ بیوی کی وفات ہو گئی. یہ اتنا ہمارے پاس تاریخ میں ملتا ہے بیوی کی وفات کے سلسلے میں, اس زندگی کے سلسلے میں جو امام کی ولادت کے بعد. لیکن جزیات نہیں ملتی ہے کہ آپ اگر کہیں کہ مثلا ایک اگر 255 امام پیدا ہوئے تو آپ ہر ایک مہینے یا ہر روز یا ہر ہفتے کی مثلا آپ تاریخ بتائیں تو وہ تاریخ ہمارے پاس نہیں ملتی ہے. بڑے افسوس کی بات ہے کہ, اور شاید اس کی وجہ یہ ہو کہ تاریخ جیسے آج سوشل میڈیا کا زمانہ, اس زمانے میں تو نہیں تھا. اس زمانے میں جو بادشاہ تھے وہی تاریخ لکھواتے تھے اور جیسے چاہتے تھے لکھواتے تھے. اہل بیت علیہ السلام کی جو تاریخ آج اس کی جزیات نہیں آ سکی, اس کی ایک وجہ یہ ہے کہ دشمنان اہل بیت جو تاریخ لکھتے تھے انہی کے ذریعے سے ہمیں اکثر باتیں پہنچی ہیں. بہت کم ایسا ہوا ہے کہ اماموں نے سے جب پوچھا گیا ہے بعد میں اور اماموں نے وضاحت کی تو تھوڑی سی باتیں آ گئی ہیں, ورنہ پوری تاریخ جو ہے آپ کو بی بی کے بارے میں نہیں ملتی ہے. شکریہ مولانا صاحب. چونکہ آپ نے جزیرہ خضرا کا تذکرہ بھی کیا تھا مولانا صاحب, اسی سے جڑا ہوا ایک سوال بھی ہے, واٹ از دا اسٹوری بیہائنڈ برمیڈا ٹرائنگل دیٹ از جزیرۃ الخضرا, حقیقت کیا ہے اس؟ دیکھیں حقیقت تو اللہ جانتا ہے. اگر آپ کو معلومات حاصل کرنا ہے تو اس کے بارے میں باقاعدہ انگلش میں کتاب موجود ہے برمودا ٹرائنگلز کے نام سے, اردو میں کتاب موجود ہے جزیرے برمودا کے نام سے, عربی میں کتاب موجود ہے, فارسی میں کتاب موجود ہے. تو آپ خود اس کے بارے میں پڑھ لیں. میں نے کہا کہ چونکہ علامہ مجلسی نے ایک روایت ذکر کی ہے اور بڑی تفصیل سے ذکر کی ہے, وہ علامہ مجلسی نے کی ہے, بعد میں اس کے بارے میں طرح طرح کی باتیں کی جاتی ہے, لیکن ہمارے پاس کوئی مستند دلیل حدیثیں موجود نہیں ہے. ہاں ہم احتمال دیتے ہیں, ڈینائی نہیں کرتے ہیں, انکار نہیں کرتے ہیں, لیکن اگر آپ ہم سے پوچھیں کہ مولانا وہاں ہے تو میں کہوں گا نہیں, امام وہاں نہیں ہوں گے. اس کی وجہ یہ ہے غیبت میں جہاں بھی امام ہوں گے ایک جگہ نہیں ہوں گے. ٹھیک ہے, ہو سکتا ہے ان کی اولاد ہو, یہ نہیں کہہ سکوں, میں نہیں کہہ رہا ہوں کہ نہیں ہو, ہو سکتا ہے ان کی اولاد ہو, لیکن امام وہاں ہو ایسا میں نہیں کہہ سکتا. یعنی مولانا صاحب خالی اگر اس کی وضاحت طلب کی جائے تو یعنی خبر واحد علامہ مجلسی علیہ الرحمہ نے اسے نقل ضرور کیا ہے بہار الانوار میں, خبر واحد ہے, ایک حدیث ہے, انکار اس کا بالکل بھی نہیں کیا جا سکتا. نہیں ہم انکار نہیں کر رہے, میں کہ احتمال ہو سکتا ہے, لیکن یقین سے میں کیسے کر سکتا ہوں, آپ بھی نہیں یقین سے کر سکتے. یہ خبر واحد خالی ایک گمان لے آتی ہے, ہم احتمال سے تھوڑا اوپر کہہ سکتے ہیں کہ مولا ظاہر سی بات دنیا ان کے ہاتھ میں, وہ کہیں بھی رہنا چاہے وہ مالک و مختار ہے. اگر آپ بمبئی میں چاہیں تو بمبئی میں رہ کے پوری دنیا ان کو ڈھونڈنا چاہے تو نہیں ڈھونڈ سکتی, اور یہ بمبئی میں ایک ایسی جگہ ہو جو جنت ہو ہم نہیں کہہ سکتے, وہ مالک و مختار ہے. اور یہ جو ذکر کیا اللہ مجید نے, بھائی ایک آدمی امام نے بلایا اور ان کے ذریعے سے گئے, انہوں نے ایسا دیکھا ویسا دیکھا, وہ موجود ہے, اس کا انکار, وہ حدیث کا انکار نہیں ہے. اور علامہ مجلسی بھی ایسے عالم تھے جو بغیر کسی تحقیق کے چھانبین کے نہیں لکھتے تھے. ایک آخری سوال کی گنجائش ہے مولانا صاحب, اس میں سوال اس طرح, دو تین ذریعوں کے, دو تین ذرائع سے یہ سوال آیا ہے احمد یمنی کے سلسلے میں کہ کیا احمد یمنی ریلیٹڈ ٹو امام زمان, ہاؤ فار کلیم آف احمد الحسن از رائٹ. دیکھیے یہ جو علامتیں امام زمانہ اسلام سے کے بارے میں پائی جاتی ہیں اس میں یہ یمنیوں کا ذکر ہے, لشکر یمنی کا ذکر ہے, جو ہمارے علماء نے احتمال دیا وہ یمن یہی ہے جو آج یمن ہے وہی حصہ ہے. ٹھیک ہے, لیکن وہ پرٹیکولر شخصیت کیونکہ یہی احمد یمنی ہے, میں انگلی اٹھا کر کہوں یہ ہے, یہ انٹرپریٹیشن کرنے کا کسی کو حق نہیں. ہم علامتوں کے بارے میں یہ کہہ سکتے ہیں کہ ظہور علامتوں پر نہیں ٹکا ہوا ہے. میرے بھائی علامتیں ہوں یا نہ ہوں ظہور امام کا یقینی ہے,
یہ علامتیں ہونا جو ہے ہو سکتا ہے ہو سکتا ہے نہ ہو. اللہ مثلا ہمارے پاس تو یہ روایت موجود ہے کہ جو حتمی علامتیں بھی ہیں جس کے امام نے کہا یہ ضرور ہوگی, اس کے بارے میں بھی پوچھا کسی نے, مولا اس میں بدا ہو سکتا ہے؟ انہوں نے کہا ہاں ہو سکتا ہے. ٹھیک ہے, تو میرے بھائی ہم امام کا انتظار کر رہے ہیں, علامتوں کا انتظار نہیں کر رہے ہیں. ہاں یہ جو علامتیں بتائی گئی ہیں اس میں یہ بھی ذکر ہے کہ یمنیوں کا لشکر یمانی کا, اور یمن سے امام کے صحابہ بہت سارے ہوں گے, یہ بھی امام کے ناصر بہت سارے ہوں گے, اس میں بھی کوئی شک نہیں ہے, ہوں گے انشاءاللہ ہوں گے. شکریہ مولانا صاحب, ہمارا وقت پورا ہو چکا ہے, ہم تہے دل سے شکر گزار ہیں علی جناب مولانا صاحب. اللہ آپ سب کو سلامت رکھے, خوش رکھے, بہت اور مزید توفیق دے کہ امام کی خدمت کر سکیں, چاہے یہ خدمت چھوٹی کیوں نہ ہو, ہم کم سے کم اس خدمت سے یہ تو بتا سکتے ہیں مولا ہم آپ کے وفادار ہیں, ہم آپ کے بارے میں تھوڑا سا ہی صحیح سوچتے تو ہیں, اور انشاءاللہ اگر تھوڑی سی خدمت قبول ہو جائے تو ذہے عز و شرف انشاءاللہ. آپ میرے لیے دعا کریں, میں آپ سب کے لیے دعا کرتا ہوں کہ اللہ آپ سب کو خادمین امام زمان اور ناصرین امام زمان اور امام کے لیے زمین ہموار کرنے والوں میں اور امام کی دعاؤں میں آپ سب کو شامل کریں, اور ہم سب کو اس آفت و بلا سے محفوظ رکھیں انشاءاللہ. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. شکر گزار ہے مولانا صاحب کے, اور تمام ناظرین آپ کے بھی شکر گزار ہیں ہمارے ساتھ بننے کے لیے. کل انشاءاللہ ہماری یہ جو گفتگو ہے, یعنی جو عنوان ہے عقیدہ مہدویت قرآن کریم اور احادیث کی روشنی میں, یہ عنوان آگے بڑھتا رہے گا انشاءاللہ. کل کا جو موضوع ہوگا وہ امام کی غیبت صغرا سے متعلق ہوگا, اور بہت خوشی ہے مجھے اس بات کی کہ کل ہمارے ساتھ انشاءاللہ انشاءاللہ علی جناب محترم مولانا ابو طالب طباطبائی صاحب جڑیں گے انشاءاللہ. تو تمام ناظرین سے گزارش ہے کہ کل اسی وقت پر ہندوستان کے 10:30 شب میں ہمارے ساتھ بنے رہیں, ہمارے ساتھ جڑے رہیں, اور ان ویڈیوز کو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں. ویڈیوز کو آپ, یعنی جب سیشن ختم ہو جاتا ہے ویڈیو اپلوڈ ہو جاتے ہیں, آپ انہیں ضرور دیکھیں اور اپنے اعزاء اور اقربا میں بھی ان ویڈیوز کو سرکولیٹ کریں. آئیے ہم سب مل کر آخر میں یہی دعا کریں کہ خداوند عالم امام زمان عجل اللہ تعالی فرجہ الشریف کے ظہور پر نور میں تعجیل عطا فرمائے, ہم سب کو ان کے مخلص غلاموں میں شمار فرمائے, اور ہمارے سروں پر علماء حق کا سایہ ہمیشہ ہمیشہ برقرار رہے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. اللہم صل علی محمد وعلی محمد وعجل فرجہم ولعن اعداءہم اجمعین.